آف کمپنیز کے تحت تقسیم ایوارڈز کا اہتمام، کامیابیوں کے جھنڈے گاڑنے والے باصلاحیت نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کی گئی اور رنگا رنگ میوزیکل کانسرٹ کا بھی اہتمام کیا گیا۔ زمزم سعید کی رپورٹ دیکھیے۔ A&I گروپ آف کمپنیز کے تحت کراچی کے مقامی آڈیٹوریم میں سالانہ تقسیم ایوارڈ کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر سی ای او عمران عارف، ڈائریکٹر محمد عدنان نے مختلف شعبہ ہائے زندگی، ریئل اسٹیٹ، الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا اور A&I گروپ میں نمایاں اور بہترین کارکردگی سر انجام دینے والوں کو ایوارڈ تقسیم کیے۔ تقریب کے اعزازی مہمان خرم سلیم تھے۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ڈائریکٹر محمد عدنان نے کہا کہ ملک اس وقت تاریخ کے مشکل ترین دور سے گزر رہا ہے، ایسی صورت میں ملک کے ہر شہری کو استطاعت کے مطابق ریاست کو مضبوط کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ A&I گروپ نے اپنے امپلائیز کے لیے، تمام وینڈرز کے لیے اور تمام میڈیا پرسنالٹیز جنہوں نے آج تک ہمیں ہر ایونٹ میں سپورٹ کیا، ہمارے سارے پروجیکٹس کے اوپر پروموٹ کیا A&I کو اور سارے پروجیکٹس کو، آج ان سب کے لیے ایک اوارڈ سیریمنی ہم نے کراچی میں منعقد کی ہے، جہاں پر A&I گروپ میں پچھلے پورے سال میں جو نمایاں کارکردگی کرنے والے امپلائیز ان کو ایوارڈز دیے گئے۔ اس کے علاوہ جو وینڈرز ہمارے ساتھ پورے سال تک ہمارے ساتھ ڈفرینٹ شعبے میں ہمارے ساتھ کام کرتے رہے، میڈیا چینلز جنہوں نے ہمیں مختلف ہمارے ایونٹس کے اندر ہمارے پروجیکٹس میں سپورٹ کیا، ان سب کے لیے آج ایوارڈ کا انعقاد کیا گیا۔ کراچی میں ہم نے آج ایوارڈز دیے۔ اس موقع پر A&I گروپ میں مزید دو کمپنیوں کے قیام کا بھی اعلان کیا گیا۔ تقریب میں ایک منفرد اور رنگا رنگ میوزیکل کانسرٹ کا بھی اہتمام کیا گیا۔